बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले एहसन इकबाल साहब का एक स्टेटमेंट है, मैं आपके सामने रख देता हूँ। रमज़ान मुबारक है और रमज़ान के पहले दिन में ऐसा स्टेटमेंट दिया जाना एक ऐसे शख्स की जानिब से जो पिछली कई दहाइयों से सियासत में है। उनकी फैमिली भी सियासत में थी, उनके बुज़ुर्ग भी सियासत में थे, वो ख़ुद भी सियासत में है और इतने अरसे में तो बंदे का पेट भर जाता है और फिर बंदा कोशिश करता है कि बिला वजह वो झूठ ना बोले। लेकिन इमरान खान साहब की या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत ने इनको ज़हनी तौर पे मफलूज कर दिया है और इतना ज़बरदस्त सियासी करियर होने के बावजूद ये लोग झूठ बोलने पर मजबूर हो जाते हैं, वो भी रमज़ानुल मुबारक में। अब रमज़ान का महीना है, शुरू के रोज़ों में तो कोई भी झूठ नहीं बोलता, सब कोशिश करते हैं कि सच बोलें, इबादत करें, अपने रब को राज़ी करें। लेकिन यहाँ पे एहसन इकबाल साहब का स्टेटमेंट मुझे बहुत अजीब लगा। यानी मनसूबाबंदी के वज़ीर हैं, वो ये कहते हैं कि उन्होंने दावा किया अपने बयान में कि आज का पाकिस्तान उस वक्त से कहीं ज़्यादा मुस्तहकम और मजबूत है जब इमरान खान ने अप्रैल 2022 में इक़्तिदार छोड़ा था। उस वक्त मुल्क उनकी हुकूमत की बदइंतज़ामी की वजह से माशी डिफ़ॉल्ट के दहाने पर पहुंच गया था। यानी उस वक्त ये कहने के मुल्क डिफ़ॉल्ट हो रहा था। फिर जो महंगाई की शरह है, इमरान खान के दौर में उन्होंने ये दावा किया कि इमरान खान के दौर में महंगाई जो 38% तक पहुंच गई थी अब 4% से नीचे आ गई है। अच्छा, अब ये एहसन इकबाल साहब ने दावा किया, इसको यहीं पे रोक लें। मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाता हूं और ये वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट है। इसके अलावा अगर आप ये गूगल करेंगे ना कि 38% इन्फ्लेशन इन पाकिस्तान, ये तारीख में एक ही दफ़ा हुई है। ये आपका रिकॉर्ड टूटा था पाकिस्तान का। 38% की जो महंगाई हुई थी पाकिस्तान में, वो रिकॉर्ड टूट गया था। ये रिकॉर्ड कब टूटा था ये आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा। गूगल करने का दौर है ना, यहां आप लोगों को बेवकूफ़ नहीं बना सकते, आप गूगल करके देख लें। तो ये हुआ था मई जून 2023 में। इमरान खान की हुकूमत कब गिरी थी? अप्रैल 2022 के शुरू में इमरान खान साहब की हुकूमत गिर गई थी। मार्च में इमरान खान साहब के खिलाफ रजीम चेंज ऑपरेशन अपने उरूज पे था। जनरल बाजवा जो है वो इसको लीड कर रहे थे और अगले महीने अप्रैल में इमरान खान साहब की हुकूमत अप्रैल के आगाज में पहले 10 दिनों में गिरा दी गई। तो उस वक्त जो इन्फ्लेशन थी, अगर आप रिकॉर्ड निकाल कर देखें तो सरकारी रिकॉर्ड ये कहता है कि उस वक्त 12% तक की महंगाई थी। यानी महंगाई बढ़ने की जो शरह थी वो 12% थी। लेकिन उसके बाद जब पीडीएम की सरकार आई तो इन्होंने बहुत तेजी से महंगाई को बढ़ाया। हर चीज के अंदर महंगाई बढ़ी बढ़ी और बढ़ी और बढ़ी और वो ऊपर एस्केलेट करता गया मामला। और एक वक्त ऐसा आया 2023 में जब महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ गई कि वो पहुंच गई 38% तक और उसने पाकिस्तान के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। ये जनाब वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट भी है मेरे पास से, इस हवाले से डॉन की रिपोर्ट भी है, ट्रिब्यून की रिपोर्ट भी है और बहुत सारे अखबारात की रिपोर्टें मौजूद हैं जो ये कहती हैं कि महंगाई किस दौर में बढ़ी थी। एहसन इकबाल साहब का स्टेटमेंट फैक्चुअली रॉन्ग है। जो बयान उन्होंने दिया वो उन्होंने गलत बयान दिया, गलत बयानी से काम लिया। रमजानुल मुबारक में उन्हें इस बात का एहसास करना चाहिए था कि वो ऐसा ना करें। बहरहाल ये अभी भी महंगाई जो है वो बढ़ रही है, कम नहीं हो रही। मैं आपको फिर ये कह रहा हूं कि महंगाई जब कम होगी तो ये माइनस में चला जाएगा। मिसाल के तौर पे अगर आज कोई चीज 100 रुपए किलो बिक रही है तो जब वो 98 रुपए किलो होगी तो ये फिर नीचे जाएगा, ये फिर नीचे की तरफ जाएगा। 98, 95, 97 ये नीचे की तरफ जाएगा। लेकिन यहां पे हो क्या रहा है कि बढ़ने की रफ्तार कम हो रही है, जिसको ये कह रहे हैं कि महंगाई कम हो रही है। एक्चुअली महंगाई कम नहीं हो रही, महंगाई के बढ़ने की रफ्तार कम हो रही है क्योंकि पहले बहुत तेजी से बढ़ी है ना, तो एक लेवल तक ही बढ़नी थी तो उस लेवल पे जाके सबकी बस हो गई है, तो वहां पे जाके महंगाई की भी बस हो गई है। तो वो अब जो बढ़ रही है बहुत कम रफ्तार से बढ़ रही है। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा तेज रफ्तार से जब महंगाई बढ़ी है तो उस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान के ओहदे पर शहबाज शरीफ साहब थे, वजीर खारजा जो थे वो बिलावल जरदारी थे, पीपल्स पार्टी, PMLN, फजलुर रहमान साहब, MQM, ANP, इन सारी जमातों की मिला करके सरकार बनी हुई थी जिसने पाकिस्तान की तारीख की सबसे बदतरीन महंगाई की है। और अब ये लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते। जिस आदमी की हुकूमत 2022 के शुरू में खत्म हो गई थी, 2023 वाले गुनाह आप उसके खाते में नहीं डाल सकते। वो जराइम आपके और आपके खाते में रहेंगे। अब इस वक्त सूरत हाल क्या है जरा ये देख लीजिए। ये एक आज की और खबर है, अफसोसनाक खबर है। ये दावा किया गया था हुकूमत की जानिब से कि सहरी और अफ्तारी में पाकिस्तानियों को बिला तातुल फराहम की जाएगी गैस।
یعنی گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی, خواتین گھر میں کھانے پکانے چاہیں تو ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہوگی, نہ ہونی چاہیے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان کے کئی شہروں میں رمضان المبارک کی پہلی سحری میں ہی گیس غائب ہو گئی. اب افطاری کا تو مجھے ابھی تک آئیڈیا نہیں ہے, جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو پھر افطاری کا ٹائم ہے, پتہ نہیں پاکستان میں کیا صورتحال ہے, وہ رپورٹ ہو جائے گا رات گئے تک. لیکن راولپنڈی ہو یا کراچی ہو یا کئی اور شہر ہوں, بہت ساری جگہوں پر لوگ ہوٹلوں کی طرف گئے, وہاں سے جا کے انہوں نے سحری کا سامان خریدا, تنوروں کے اوپر رش لگ گیا کہ وہاں سے جا کے وہ روٹیاں لے کر آئے, کیونکہ گھروں کے اندر گیس نہیں آ رہی تھی. کتنی بدقسمتی ہے کہ یہ پہلا دن ہے رمضان کا اور پہلے ہی دن حکومت کے وعدے ٹوٹ گئے. حکومت نے جو دعویٰ کیا تھا کہ رمضان المبارک میں گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی, تو پہلی ہی سحری میں گیس غائب ہو گئی بدقسمتی سے. ناظرین, ایک ایشو ہے جس کی طرف میں بار بار نشاندہی کرتا رہا ہوں ماضی میں, لیکن اس کے اوپر توجہ نہیں دی گئی پاکستان میں, اور یہ بڑی بدقسمتی ہے پاکستان کی کہ ہم تب تک نہیں جاگتے جب تک حالات ہمارے ہاتھ سے نکل نہ جائیں. یہ ایشو ہے جی گندم کا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایکچولی سب سے زیادہ گندم پاکستان میں پنجاب میں اور سندھ میں ہوتی ہے. تو پنجاب میں گندم کی بہت بڑی پروڈکشن ہوتی ہے اور یہاں پہ گندم کو خریدا جاتا ہے کسانوں سے. حکومت کسانوں سے گندم خریدتی ہے اور اس بات کا خیال رکھتی ہے کہ کسانوں کو سستی گندم نہ بیچنی پڑے. لیکن مریم نواز نے یہاں کسانوں سے بدلہ لیا اس بات کا کہ میں کون سا تمہارے ووٹوں سے آئی ہوں, تم سب نے ووٹ ڈالے پاکستان تحریک انصاف کو تو میں تمہیں سزا دوں گی. تو ہوا یہ کہ کسانوں کو اس طرح سزا دی گئی کہ ان کی گندم کی ایک قیمت مقرر کی گئی, پہلے تو وہی بہت کم کی گئی, لیکن پھر اس قیمت کے اوپر گندم خریدی بھی نہیں گئی. گورنمنٹ نے یہ کہہ کر گندم خریدنے سے انکار کر دیا کہ اس میں کرپشن ہوتی ہے, اور عام جو آڑتی ہیں ان کے حال پر چھوڑ دیا کسانوں کو. تو کسانوں کی لٹ مار ہو گئی بہت زیادہ, کسان مایوس ہو گیا, قرضے کے نیچے چلا گیا. اور اس وقت میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ اگلے سال جب گندم کی کاشتکاری ہوگی تو گندم تخمینے سے کم کاشت کرے گا کسان. اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ صرف کسان مایوس ہوا بلکہ اس کو کسی قسم کی سپورٹ نہیں ملی, اور کسان کو گندم جب اس کی نہیں بکے گی مارکیٹ میں تو وہ اپنی ضرورت سے زیادہ کی گندم لگائے گا بھی نہیں. اور یہی ہوا. اس وقت جو اعداد و شمار آ رہے ہیں, جو رپورٹس آ رہی ہیں, یہ سیاست.pk کے اوپر ایک خبر لگی ہوئی ہے, گندم کی پیداوار 11% یعنی 11% کم ہو سکتی ہے اس مرتبہ, کیونکہ کاشتکاری کم ہوئی ہے, اور 28 ملین میٹرک ٹن سے نیچے آنے کا خدشہ ہے. پاکستان کو $1 ارب کی گندم باہر سے منگوانا پڑے گی. وزارت خزانہ نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. یہ جناب وزارت خزانہ نے اس بات کا اندیا دے دیا ہے کہ کیونکہ گندم کا کسان پس گیا تھا, اس نے زیادہ گندم نہیں لگائی, تو پاکستان اپنی ضرورت کے مطابق بھی گندم اکٹھی نہیں کر پا رہا. اب پاکستان کو گندم امپورٹ کرنی پڑے گی بیرون ملک سے. یہ گندم کہاں سے آتی ہے؟ یہ زیادہ تر آتی ہے آپ کے پاس رشیا سے یا یوکرین سے, اس طرف سے آتی ہے. یہاں پہ گندم کی پیداوار بہت زیادہ ہے, حالانکہ وہاں پہ جنگ لگی ہوئی ہے. لیکن اب $1 ارب کی گندم کم سے کم باہر سے منگوانی پڑے گی. اب $1 ارب کے لیے $500 ملین کے لیے پاکستان دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے. پاکستان کی معیشت کی صورتحال تو آپ کو پہلے ہی پتہ ہے. ایسی صورتحال میں جب دوبارہ سے $1 ارب کی گندم آپ کو امپورٹ کرنی پڑ جائے تو اس سے پاکستانی کسانوں کو تو نقصان ہوگا, لیکن پاکستان اپنا پیسہ کسی اور ملک میں منتقل بھی کرے گا تو یہ پاکستان کا زر مبادلہ ہے نا, اس سے پاکستان کو نقصان ہوگا. تو پاکستان مینیج نہیں کر پایا, یا پاکستان کی حکومت کی جو پالیسی تھی وہ ٹھیک نہیں تھی. اگر یہ پالیسی درست ہوتی تو ایسی صورتحال کا کبھی بھی سامنا نہ کرنا پڑتا. ہم نے زور کس چیز پر دیا ہوا ہے؟ زور دیا ہوا ہے جناب ہم نے وزارتیں بڑھانی ہیں. ابھی جب وزارتیں بڑھی ہیں تو تعداد 50 سے اوپر چلی گئی ہے. پاکستان نے 50 مکمل کر لی ہے, حالانکہ بڑے بڑے ملکوں میں اتنے وزیر نہیں ہیں. یہاں ایک رپورٹ ہے, اور یہ رپورٹ بنائی ہے, میں نے دیکھی سوشل میڈیا پہ, عامر سعید عباسی صاحب نے اس کو پوسٹ کیا. اچھا, یہ رپورٹ بتاتی ہے کہ امریکہ میں 26, برطانیہ میں 31, اور بھارت میں 30, اور جاپان میں 24. تو دنیا کے جو بڑے بڑے ملک ہیں وہاں پہ وزراء کی تعداد پاکستان کی نسبت بہت کم ہے. آپ نیوزی لینڈ چلے جائیں, آسٹریلیا چلے جائیں, یورپی یونین کے ممالک میں جا کر دیکھ لیں, دنیا کے بہترین ممالک ہیں, وہاں پہ بھی اتنے زیادہ وزیر نہیں ہیں جتنے پاکستان نے رکھ لیے ہیں. تو پاکستان کیا اتنی ترقی کر رہا ہے کہ اتنے پاکستان کے شعبے آگے جا رہے ہیں کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ وزیروں کی اور وزارتوں کی ضرورت ہے؟ ہمیں تو یہ چیزیں کم کرنی چاہیے. اب جب ان وزیروں کے پروٹوکول گزریں گے سڑکوں سے تو لوگ مائنڈ نہیں کریں گے, لوگ برا نہیں منائیں گے کہ کھانے کے لیے آپ ہمیں روٹی نہیں دیتے. بیڑا غرق آپ نے پاکستان کا کر دیا. عمران خان کے دور سے آج آپ موازنہ کر دینا. احسن اقبال صاحب کا سٹیٹمنٹ آپ ایک طرف رکھ دیں,
آپ عمران خان صاحب کے دور کا موازنہ کر لیں، کوئی ایک چیز آپ مجھے بتائیں، بجلی کیا عمران خان کے دور سے سستی ہے آج؟ نہیں، 4 گنا مہنگی ہے۔ گیس کیا عمران خان کے دور سے سستی ہے آج؟ نہیں، 1000% سے زیادہ مہنگی ہے۔ گیس تو بہت مہنگی کر دی انہوں نے۔ ڈالر کیا کم قیمت میں آ گیا؟ نہیں، 100 روپے قیمت ڈالر کی بھی بڑھ گئی ہے۔ کیا پیٹرول کم قیمت ہو گیا؟ نہیں، پیٹرول کی قیمت بھی 100 روپے لیٹر سے زیادہ انہوں نے بڑھا دی ہے، 125 روپے کے قریب۔ تو کوئی بھی چیز ہو، چاہے چاول ہے، آٹا ہے، دالیں ہیں، گھی ہے، چینی ہے، کچھ بھی ہے جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں، سبزیاں دالیں آپ کر لیں، ابھی تو بلکہ جو پھلوں کا ریٹ آیا ہے مارکیٹ میں، حیران ہو گئے۔ یعنی پہلے ہی رمضان المبارک میں مہنگائی کا ایک طوفان آ گیا ہے، اور اسی دن پہ پاکستان کے فیڈرل منسٹر ایک ایسا سٹیٹمنٹ دیں جو لوگوں کے زخموں کو کریدے، یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی اپنا دباؤ لگاتار بڑھا رہی ہے۔ میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ شرجیل انعام میمن ہوں یا ناصر حسین شاہ صاحب ہوں، یہ لوگ اس بات کے اوپر زور دے رہے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اصلی فارم 45 ہے اور بلاول کا حق ہے کہ وہ وزیر اعظم بنے۔ اب اسی طرح سید نوید قمر صاحب نے بھی ایک وارننگ دی تھی کہ جو بجٹ آ رہا ہے اس حوالے سے ہم جو ہے وہ ووٹ دینا ہے یا نہیں دینا، ہمیں اس کے اوپر فیصلہ کرنا پڑے گا، تو دھمکی آمیز ایک ان کا رویہ تھا۔ اب نبیل قبول صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دے دیا ہے۔ نبیل قبول صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے نون لیگ کو 17 نکات دیے، اگر وہ ہمارے نکات پر عمل نہیں کرتے تو ہو سکتا ہے کہ ہم ان کی سپورٹ کرنا چھوڑ دیں، ہم ان کے لیے کیوں گالیاں کھائیں، یہ اپنے لوگوں کے ساتھ بھی وعدہ خلافی کرتے ہیں، نبیل قبول نے کہا۔ ایک خبر اس میں اور ہے کہ بلاول نے بھی ابھی شہباز شریف سے ایک ملاقات کرنی ہے، کیونکہ وہ جو مطالبات کر رہے ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ پیپلز پارٹی کی بات نہیں مانی جا رہی۔ لیکن جو اصل بات ہے وہ میں نے آپ کو کل بتا دی ہے کہ بلاول کو اسی دور حکومت میں وزیر اعظم پاکستان بننا ہے۔ زرداری صاحب کو اس بات کی بہت جلدی ہے اور وہ اپنی زندگی میں اپنے بیٹے کو ایک مرتبہ وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں یہ لگتا ہے کہ ایک مرتبہ بلاول کو پہلی مرتبہ اگر میں نے وزیر اعظم بنا لیا تو پھر یہ رستہ کھل جائے گا، وہ فیوچر میں بھی وزیر اعظم بن سکتا ہے اور میرے بچوں کی پالیٹکس جو ہے وہ کھڑی ہو جائے گی۔ لیکن اگر بلاول وزیر اعظم نہ بنا آصف علی زرداری صاحب کے ہوتے ہوئے، تو زرداری صاحب کو اس بات کا خطرہ ہے کہ بلاول کی جو سیاسی فہم ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے کہ وہ بعد میں اتنی بڑی پارٹی کو بھی کنٹرول کر پائے اور پاکستان کے وزیر اعظم بھی بن پائے اور ساری چیزوں کو مینج کر پائیں۔ اب ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ رضا ربانی صاحب کا بھی آیا ہے۔ رضا ربانی صاحب کا سٹیٹمنٹ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو حیرت ہونی چاہیے ویسے، کہ منظوری کے تقریباً 1 مہینے کے بعد، یعنی یہ بل منظور ہوا تھا پیکا کا کالا قانون، اس کے 1 مہینے کے بعد رضا ربانی نے پیکا کو کالا قانون قرار دے دیا۔ یعنی اگر رضا ربانی کی نظر میں یہ کالا قانون ہے تو اس کے اوپر دستخط تو صدر پاکستان نے کیے ہیں، اور صدر پاکستان کے دستخط کے بغیر تو یہ قانون بن ہی نہیں سکتا تھا۔ جس قانون کو رضا ربانی کالا قانون سمجھتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے جو صدر ہیں زرداری صاحب، وہ اس کو کالا قانون نہیں سمجھتے۔ پھر اس کے حق میں جو ووٹ دیا قومی اسمبلی میں وہ ساری کی ساری پیپلز پارٹی نے دیا۔ اگر پیپلز پارٹی اس کالے قانون کے حق میں ووٹ نہ دیتی تو یہ قانون بنتا ہی نہ۔ تو یہاں رضا ربانی صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف کچھ اور ہے۔ ایکچولی یہ موجودہ حکومت پہ اور اسٹیبلشمنٹ پہ دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں اور دباؤ ڈال کر انہیں باور کروانا چاہتے ہیں کہ اپنا وعدہ یاد رکھو، بلاول کو وزیر اعظم پاکستان بنانا ہے، جو مارکیٹ میں خبر گردش کر رہی ہے، اور یہ بہت سارے لوگ اس خبر کے دعوے دار ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ چیز ان کی طے پا گئی ہے، اس کے بارے میں بات نہیں کرتے صرف۔ ایک اور ناظرین سٹیٹمنٹ ہے اور یہ بڑا انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ ہے۔ یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے عطا تارڑ صاحب نے، اور عطا تارڑ صاحب کی ایک تو ڈیوٹی بڑی مشکل ہے، بڑی مشکل جاب ہے کہ ہر اس چیز کو ڈیفینڈ کرنا پڑتا ہے جسے پاکستان میں کیا دنیا میں کوئی ڈیفینڈ نہیں کر سکتا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی پر تنقید کرنے والوں کو اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے اوپر تنقید نہ کریں، انہوں نے کچھ آسٹریلیا کو اور انگلینڈ کو پاکستان میں ٹیسٹ سیریز میں بھی شکست دی تھی، تو یہ جو اتنی بدترین قسم کی شکستیں پاکستان کو ہو گئی ہیں، بنگلہ دیش سے پاکستان نہیں جیت پا رہا، T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کی درگت بن گئی، جہاں پہ کبھی ہمارا دنیا کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے یا اسپیشلی ہمارا انڈیا کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے، وہاں پہ ہم جیت ہی نہیں پاتے، ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں ہمارے پلیئرز کے، اور کوئی چھوٹا موٹا میچ اگر ہم جیت جائیں تو اس کے اوپر آپ رولا نہیں ڈال سکتے۔ ٹیم نے چیمپئن ٹرافی میں بڑے ٹورنامنٹ کا پریشر لیا ہے، پرفارم نہیں کر سکے، ہار جیت کھیل کا حصہ ہے، انشاءاللہ بہتر دن آئیں گے، میچ ہار گئے، ہمت مت ہارو۔ اب میرے خیال میں تو تارڑ صاحب کو جو ہے وہ
डिफेंड करना चाहिए कदाफी स्टेडियम की जो तामीर हुई है नाकस, और उसके बाद बारिश में जिस तरह वो बह गई उसकी छतें, जिस तरीके से वहाँ पे पानी इकट्ठा हो गया, और जिस तरह वो मीडिया पे तो रिपोर्ट नहीं हुआ लेकिन सोशल मीडिया पे रिपोर्ट हुआ, तो उसके बारे में अता तारड़ साहब क्या कहते हैं। मोहसिन नकवी साहब के बारे में सब जानते हैं कि उनके पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की टॉप लीडरशिप के साथ बड़े शानदार ताल्लुकात हैं। उन्हीं ताल्लुकात की बुनियाद पे उन्हें सेनेटर भी बनाया गया, उन्हें वज़ीर आला पंजाब निगरान बनाया गया 1 साल के लिए, उन्हें जो है बाद में वज़ीर दाखिला भी बनाया गया, उन्हें चेयरमैन पीसीबी भी बनाया गया। मोहसिन नकवी इस मुल्क में जो चाहते हैं वो करते हैं, जिस तरह चाहते हैं चीज़ें कंट्रोल करते हैं, क्योंकि उनके पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की टॉप क़यादत के साथ बड़े शानदार ताल्लुकात हैं। आर्मी चीफ के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं। अब यही मजबूरी है, सारे उनसे डरते हैं और अता तारड़ भी मजबूर हैं उन्हें डिफेंड करने पे। ये वो अता तारड़ हैं जो नवाज शरीफ को सही तरीके से डिफेंड नहीं कर सकते, लेकिन आप शूमीय किस्मत देखें कि उन्हें डिफेंड करना पड़ रहा है मोहसिन नकवी जैसे एक मुश्किल प्रोजेक्ट को। सलमान अकरम राजा साहब का एक स्टेटमेंट है नादरीन, और इस स्टेटमेंट में एक चीज़ उन्होंने बहुत क्लियरली कही है। यानी यहाँ पे उनसे एक सवाल पूछा था एक सहाफ़ी शहजाद इकबाल साहब ने कि आपको इंसाफ अदलिया से मिलना है या सड़कों से। देखें, अगर पाकिस्तान एक नॉर्मल मुल्क है तो फिर तो ये सवाल बिल्कुल जायज़ है कि जनाब सड़कों पे तो आपको इंसाफ नहीं मिलना ना, इंसाफ तो आपको अदालतों से मिलना है, तो आप अदालतों में क्यों नहीं जाते। ये बड़ा कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। लेकिन जब जवाब उनका आया तो उसके अंदर जो है वो उन्होंने सारा कुछ ही बता दिया। वो ये कहते हैं आपने कभी अदालतों का हाल देखा है? खुदा का नाम लें, पहले हम ट्रायल कोर्ट को रोते थे, अब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को मगलूब कर दिया गया है, कब्जा हो गया है सुप्रीम कोर्ट पे भी और हाई कोर्ट पे भी। आप अदालतों को खुदा के लिए भूल जाएं, हमारा इन पर अब कोई तकिया और तवक्को नहीं है। ये सलमान अकरम राजा साहब ने कहा, क्योंकि अदलिया से तो अब कोई उम्मीद बाकी नहीं रही। मेरे ख्याल में ये पूरी सर्जरी होनी है, पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा ऑपरेशन होना है। वो पाकिस्तान की आवाम कब करती है, या पाकिस्तान के इदारे वो अवामी ऑपरेशन होने से पहले समझ जाते हैं कि ठीक है पाकिस्तान में एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवा दिया जाए, ताकि उसके नतीजे में जो हुकूमत बने वो पाकिस्तान के आइन को बहाल करे, पाकिस्तान की अदलिया को वापस उसकी इज्जत के साथ उसकी स्पेस वापस दे, और पाकिस्तान के जो मामला हैं उनको वापस दुरुस्त करे, इंसानी हकूक़ के मामला ठीक हों, पाकिस्तान की मईशत ठीक हो, बाकी चीज़ें ठीक हों। तो ये तो एक नए इलेक्शन के साथ हो सकता है, या तो कोई इनकलाबी तहरीक चले तो, या फिर एक पाकिस्तान में नया इलेक्शन हो। इसके अलावा और ऐसा कोई रास्ता बाकी नहीं है। शाहीन सहबाई साहब हैं जी, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक मशवरा दिया पाकिस्तान के तमाम मीडिया को। मैं भी 1-2 दिन पहले से ये बात कर रहा था, लेकिन उन्होंने आगे इसका हल भी बताया कि जिस तरह एक एक करके मीडिया वालों को नौकरी से निकाला जा रहा है या उनकी नौकरियां खतरे में है, तो उन्होंने कहा मैंने अपने सहाफ़ी भाइयों और बहनों के नाम एक अपील ट्विटर पर की है और उन दोस्तों से अर्ज़ किया है कि आप सब अपना एक ग्रुप बनाएं और एक दिन सब मिलकर अपने प्रोग्राम बंद कर दें जब तक कि हुकूमती सख्तियां ख़त्म ना हो जाएं। वो 2-3 माह अपने शोज़ सोशल मीडिया, पॉडकास्ट, यूट्यूब और ट्विटर पर करें, आपस में ही गेस्ट बने एक दूसरे के और खुलकर बात करें। इनके चैनल्स और सारी दुनिया की सहाफ़त में ये एक ऐसा ज़बरदस्त और तारीखी एक्शन होगा जिसकी मिसाल नहीं होगी। वैसे हामिद मीर साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, उनके साथ अगर कोई 10-12 और सहाफ़ी मिलें और मिलकर वो ये बात तय कर लें कि ठीक है हम अपने प्रोग्राम बंद कर रहे हैं और अब हम सारे मिलकर बैठ जाया करेंगे रोज़ाना शाम को, और इस्लामाबाद प्रेस क्लब में चले जाया करें, लाहौर प्रेस क्लब में चले जाया करें और वहाँ बैठकर सोशल मीडिया पे अपने अपने प्रोग्राम्स करें, तो मेरे ख्याल में ये मामला 3 महीने अगर कह रहे हैं शाहीन सहबाई साहब, तो 3 महीने नहीं, ये बहुत जल्दी मामला हल हो जाएगा, क्योंकि पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा प्रेशर इससे जनरेट होगा। एक नादरीन स्टेटमेंट दिया है फैसल चौधरी साहब ने नवाज शरीफ साहब के बारे में। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मंदिर का वो घंटा बन गए हैं जो आता है बजाकर चला जाता है। यानी फैसल चौधरी साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ की गैरत तो 8 फरवरी 2024 को उस वक्त मर गई थी जब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फतह को तस्लीम नहीं किया। अगर इस दिन वो पीटीआई की फतह को तस्लीम कर देते तो उनकी कुछ इज्जत बाकी रह जाती। नवाज शरीफ अवाम और स्टेब्लिशमेंट में डिसक्रेडिट हो चुके हैं और अब उन्हें उनकी बेटी और भाई ने डंप कर दिया है। देखिए स्टेब्लिशमेंट की नज़र में क्यों कह रहे हैं फैसल साहब, ये बात आप जहन में रखें कि नवाज शरीफ साहब ने हमेशा स्टेब्लिशमेंट को ये बावर करवाया कि वो उसूली सियासत करते हैं। अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब यास्मीन राशिद के मुकाबले में सीट लेने की जिद ना करते तो एस्टेब्लिशमेंट में मियाँ नवाज शरीफ साहब की इज्जत रह जाती। यानी एस्टेब्लिशमेंट के दिमाग में कम से कम ये बात कहीं ना कहीं कोने में होती
کہ نواز شریف ایک غیرت والا آدمی ہے، نواز شریف نے ہاری ہوئی سیٹ کے اوپر جیتنا پسند نہیں کیا اور وہ اپنے اصولوں کے اوپر کھڑا رہا، لیکن ایک سیٹ کے لیے نواز شریف صاحب نے جیسے ایک کینسر کی پیشنٹ کو جیل کے اندر وہ بند رکھ کے انہیں تکلیف دے کے جیسے ان کی سیٹ چرائی ہے، میاں نواز شریف صاحب نے مینڈیٹ تو چوری کیا ان کی پارٹی نے، جیسے میاں صاحب نے اپنی ذاتی سیٹ چوری کی ہے، اس سے اسٹیبلشمنٹ کی نظروں میں بھی میاں نواز شریف صاحب کی وقت، اہمیت اور عزت ختم ہو گئی ہے، وہ ڈسکریڈٹ ہو گئے۔ اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ نواز شریف صاحب اصولی سیاستدان نہیں ہیں، انہوں نے وہی کیا جو نارمل قسم کے سیاستدان ایسے موقعوں پر کرتے ہیں۔ ناظرین، یوکرینی صدر جب ڈونلڈ ٹرمپ کو ملنے گئے تھے تو میں ایک دو چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ وہ ان کے لیے ایک تحفہ بھی لے کر گئے تھے۔ یہ تحفہ کیا تھا، وہ کیوں لے کر گئے، اس کے بارے میں نیکسٹ ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اور نیٹو کے سربراہ نے بھی ایک مشورہ دیا ہے یوکرین کے صدر کو، جس پہ وہ کہہ رہے ہیں جی انہیں عمل درآمد کرنا چاہیے۔ کچھ اور چیزیں بھی ہیں آپ کے ساتھ اگلے ویلاگ میں شیئر کرتا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔